پروگرام جو لوگوں کی نماز سے انتہائی کامیابی کے ساتھ جاری و ساری ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اس پروگرام کے تمام منتظمین مقربین سامعین اللہ سب کی محنت اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے. پورے پاکستان کے اندر اس قدر نظم و ضبط کی مثال تبلیغی پروگرامز کے حوالے سے نہیں ملتی جو مثال جنوبی پنجاب میں جامعہ محمدیہ خانپور کے زیر اہتمام پروگرامز کی تبلیغ کی ترتیب کی حسن انتظام کی ملتی ہے. میں دعا کروں کہ حضرت قاری عبدالوکیل صدیقی صاحب رحمت اللہ علیہ ان کا لگایا ہوا وہ پروگرام اور اس کی بڑی خوبصورتی سے آگاہی کرنے قائم یوتھ فورس پاکستان پروفیسر حافظ احمد صدیقی صاحب اور ان کے دستوں والوں پورے جنوبی پنجاب کے اندر ان کے رفقاء دوست احباب ہمارے عزیز القدر بھائی عبدالقیوم سرجی صاحب کی تشریف فرما ہے اور آپ کی زیارت بھی ہوئی ہے تو حضرت قائد صاحب اور جامعہ محمدیہ خانپور کے ذریعے سے اس کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ ہم سب کا دین کے لیے جمع ہونا فیصلہ اس کو اللہ قبول فرما لے. کم وقت میں بہت زیادہ حدیثیں عمدہ اور دین کی ترین نصیحتیں اور میرا جی چاہ رہا تھا قاری عمر فرید فلو صدیقی صاحب حافظ اللہ اللہ ان کے علم میں جنگل میں نیکی میں تقوی میں اخلاص میں برکت نازل فرما خوبصورت باتیں کر رہے تھے اور اس سے قبل بابا تبلیغ